अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, इस्लाम दीन रहमत है, इस उन्वान पर हम आपसे लगातार बात कर रहे हैं और आज इसका सीरियल नंबर 15 है। आज हम जो बात करना चाहते हैं वो ईसाले सवाब है। ईसाले सवाब की पॉलिसी रखकर इस्लाम ने दीन रहमत किस तरह किया, ये बात हम इंशाल्लाह बताने की कोशिश करेंगे। देखें, ईसाले सवाब का मतलब ये होता है कि एक तो ये होता है कि मैं कोई ऐसा काम करूं कि उसका सवाब मुझे मिल जाए और मेरे मरने के बाद भी वो सवाब चालू रहे। उमूमन ऐसा ये होता है कि कानूनी लिहाज से दूसरे मज़ाहिब में कि आपने जो कुछ कर लिया, आपने जो कर्म किया, उसी के लिहाज से आपको क्या हो गया, दुनिया में नतीजा मिल गया। हमारे पास ये पॉलिसी नहीं है। हमारे पास ये पॉलिसी कि आपने जो कर्म किया है वो दुनिया इस लायक ही नहीं है कि उसका बदला हो, लिहाजा सबसे बेहतर ये है कि आपके और हमारे अच्छे कामों का बदला कहाँ दिया जाए, हमारे मरने के बाद दिया जाए, जिस वक्त हम कोई भी अच्छा काम करने की पोजीशन में नहीं होंगे। तो ये एक बड़ी रहमत हुई। नंबर 2 कि अगर ऐसा काम हमने किया है कि जो मरने के बाद भी सवाब जारी रहे तो उसको कहते हैं कि सदक़े जारिया, या आप कह लीजिए सवाब जारिया समझने के लिए। एक तो ये बात। दूसरी चीज ये है कि हम कुछ ना करें, करे दूसरा, लेकिन वो हमारे लिए करे। अगर हमारे लिए करता है तो ऐसी शक्ल में वो सवाब भी क्या किया जा सकता है, ट्रांसफर किया जा सकता है। खासकर जो नफली सवाब होते हैं, हम फर्ज के बारे में नहीं बात करना चाह रहे हैं, नफली जो काम होते हैं, जो भी आप नफली काम करते हैं, आप तस्बीह पढ़ें, आप दरूद पढ़ें, आप माली लिहाज से कुछ करें और करने के बाद एक बटन दबा दें अपनी नीयत का कि अल्लाह मैंने जो कुछ किया है ये फलां को चला जाए, वो चाहे जिंदा हो और वो चाहे मुर्दा हो। इससे लोग समझते हैं कि सिर्फ मुर्दे को ईसाल सवाब किया जा सकता है, हालांकि ऐसी बात कतई नहीं है। आप जिसको चाहें, जैसे मैं पढ़ रहा हूं, मैं जो लोग जिंदा हैं मैं उनके नाम कह दूं कि अल्लाह ताला ये सवाब हमारी अम्मी को चला जाए, हमारे अब्बू को चला जाए। और उसको इस तरीके से भी किया जा सकता है कि 50% उनको चला जाए, 50% हमको मिले। जैसी भी आप बटन दबाएंगे नियत का, उस लिहाज से कोई भी नेकी जो आपके अकाउंट में आई है वो कहीं भी ट्रांसफर की जा सकती है, चाहे वो जिंदा हो मुसलमान और चाहे वो मुसलमान मुर्दा हो। इससे कोई बहस नहीं है। दूसरे मज़ाहिब में इस किस्म की कोई चॉइस नहीं है, कोई अख्तियार नहीं है। जब मर गया बंदा तो उसका कर्म खत्म, दूसरा आदमी उसको कर्म पहुंचाना चाहे, अपना सवाब पहुंचाना चाहे, तो ऐसा कोई भी निज़ाम नहीं है। इस्लाम ने इस निज़ाम को रखा जो कि तमाम अदियान के ऊपर ये दीन रहमत इस बुनियाद पर ईसाले सवाब है। अब ये जो मैंने बताया कि हम खुद करें, दूसरा करे, तो इसमें 2 तरीके की बातें की जाती हैं सवाब के तौर पर। एक माली लिहाज से और एक जिस्मानी लिहाज से। जिस्मानी लिहाज से जो भी आप करते हैं, नमाज पढ़ लें नफिल, सवाब किसी को ट्रांसफ़र कर दें, कुरान पढ़ लें किसी को ट्रांसफ़र कर दें, तस्बीह पढ़ लें, दरूद पढ़ लें, जो भी पढ़ें, डायरेक्ट उसको ट्रांसफ़र करने के बजाय अगर ये कहा जाए तो ये सबसे सेफ तरीका है कि अल्लाह इसके पढ़ने पे जो कुछ हमको सवाब मिला है ये हमारी अम्मी को चला जाए। जैसे ही आप नियत करेंगे चला जाएगा। लिहाजा एक होता है जिस्मानी, जिसमें मैंने इस पर हमारे पास बेशुमार हदीसें मौजूद हैं, सही हदीसें मौजूद हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक साहब ने पूछा
ایک صاحب نے رسول ایک سے پوچھا کہ اگر میں اپنے والدہ کے لیے حج کروں تو کیا اس کا ثواب ان کو جائے گا؟ آپ نے فرمایا کہ آپ ایک دم چلا جائے گا اگر آپ نیت کریں گے۔ جسمانی عبادت بھی ہے حج۔ حج کا نام کیوں لیا میں نے؟ حج میں پیسہ بھی لگتا ہے اور حج میں جسم بھی لگتا ہے۔ اس بنیاد پر دونوں باتوں پر اکثر و بیشتر کا اتفاق ہے، حالانکہ جو لوگ قائل نہیں ہیں، بعض لوگ قرآن مجید کے پڑھنے کے ثواب کو ٹرانسفر کرنے کے قائل نہیں ہیں، بعض لوگ ہیں۔ اس میں بھی ایک بہت بڑی شخصیت علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، جو علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں اور مسلکن اہل حدیث ہیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ جیسا آدمی بھی ایصال ثواب کے معاملے میں کہتا ہے کہ قرآن پڑھنے کا ثواب بھی میت کو جا سکتا ہے۔ ان کی کتاب الروح ہے، اس پہ سارا مسئلہ انہوں نے بہت تفصیل سے لکھا ہے، لہذا اس پر تقریباً ایک بڑا امت کا ایک بڑا طبقہ کیا ہے، متفق ہے کہ آپ کسی قسم کا جسمانی عمل جس پہ آپ کو ثواب مرتب ہوا ہے آپ اس کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوئی کہ کریں ہم، اور ہمارا دل چاہ رہا ہے، جیسے بہت سے لوگ اس دنیا میں ہیں کہ جنہوں نے والدین کی زندگی میں اس طریقے سے ان کی سیوا نہیں کی، اس طریقے سے ان کے ساتھ برتاؤ نہیں کیا جیسے کہ برتاؤ کرنا چاہیے۔ اب اللہ نے ان کو دین دیا، سمجھ میں آئی، اب ان کو اس کا قلق رہتا ہے کیا کہ دیکھو میں اپنی امی کے ساتھ کچھ نہیں کر سکا، میں اپنے ابو کے ساتھ کچھ نہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بہترین اس قلق کو ختم کرنے کا آپشن دے دیا، اور جب کوئی آدمی اپنے والدین کے لیے ایسا کوئی کام کرتا ہے تو اس کو جو اندر سے الجھن تھی، وہ الجھن کیا ہوتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے کہ میں اپنی امی ابو کے گرچہ انتقال کے بعد لیکن میں کام آ گیا ان کے، تو اس کا قلق کیا ہوتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے۔ اور اتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کے انتقال کے بعد اگر یہ احساس ہوا ہے، اگر ان کے دوستوں کے ساتھ بھی آپ اچھا برتاؤ کریں گے تو بھی وہ قلق کیا ہوگا؟ ختم ہوگا۔ ابھی آپ نے دیکھا ایک مہمان آئے ہوئے تھے، یہ ہمارے والد صاحب کے بہت ہی قریبی لوگ تھے، حالانکہ میں بہت کم ان کو جانتا ہوں، لیکن میں ان کے ساتھ ویسے ہی برتاؤ کرتا رہا جیسے ہمارے والد صاحب سے ان کے تعلقات تھے۔ یہ ایک طریقہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے گزرے ہوئے لوگوں کو اس طریقے سے کیا ہے، ان کی روحوں کو اس ثواب پہنچا سکتے ہیں۔ تو ایک ہو گیا جسمانی۔ مالی ثواب میں جو بھی مالی ثواب کیا جائے، سب سے اچھی اولاد وہ ہوتی ہے کہ جو اپنے والدین کے ساتھ خاص کر مرنے کے بعد کچھ ایسا کام کرتی رہے کہ والدین کو اس سے فائدہ ہوتا رہے۔ یہ سمجھ کر کے بھی کرتے رہنا چاہیے کہ میں بھی جب مروں گا اگر میں اپنے والدین کے ساتھ ایسا کرتا رہا تو ہمارے بھی بچے ہمارے ساتھ انشاءاللہ ویسا کرتے رہیں گے، اور اگر ہم نے اپنے والدین کے ساتھ ایک دم اگنور کیا، مرنے کے بعد کبھی یاد بھی نہیں آتے ہیں، تو آپ بھی اپنے، یہ ایک تجربے کی بات بتا رہا، آپ بھی اپنے آپ کو یقین رکھیں کہ آپ کو بھی یاد کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ یہ سمجھ کر کے ہی والدین کے ساتھ ہونا چاہیے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا فضل ہوا، اس کا احسان ہوا کہ ہم اپنی قلق کو کیا کر سکتے ہیں؟ دور کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جسمانی عبادت کے بارے میں بھی کئی سوالات کیے گئے، اور علامہ ابن قیم سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے قرآن پڑھنے کے ثواب کے بارے میں کیسے کہہ دیا، جبکہ قرآن پڑھ کر بخشنے کے لیے کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے۔ اب علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کو حدیث سے جواب دینا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے، اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ جو دل میں کھٹک ہے لوگوں کے، وہ کھٹک کیا ہو جائے؟ ختم ہو جائے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الروح میں لکھا کہ اتفاق ایسا ہے، غور سے سنیے گا تب بات سمجھا پائے، اتفاق ایسا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایصال ثواب کے بارے میں ہمیشہ سوال کیا گیا تو آپ نے جواب دیا۔ جیسے ایک نے پوچھا کہ میری امی کے اوپر حج تھا، اگر میں ادا کر دوں، کہا ٹھیک ہے ہو جائے گا۔ کہا میری امی نے وصیت کیا ہے کہ میں روزہ رکھ دوں، ان کے جو چھوٹ گئے ہیں، کہا ہو جائے گا۔
میں ان کی طرف سے کوئی ایسا کنواں کھدا دوں پانی کا کہ جس سے لوگ سیراب ہوں، کا ہو جائے گا۔ تو انہوں نے کہا کہ صاحب غور سے سنیے گا، علماء کرام غور سے سنیں، ہر ایصال ثواب کا جواب جو حدیث میں آیا ہے وہ سوال کے بعد آیا ہے۔ سوال کیا گیا، جواب دے دیا، سوال کیا گیا، جواب۔ کسی آدمی نے یہ سوال کیا ہی نہیں کہ اگر میں قرآن پڑھوں گا تو اس کا ثواب پہنچے گا یا نہیں، یہ سوال نہیں کیا گیا۔ تو علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کیونکہ سوال ہی نہیں کیا گیا ہے، اس لیے اگر اس کا بھی سوال کیا جاتا، جب سب پر اوکے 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 ٹک مارتے گئے رسول اکرم، تو اس پر بھی اوکے کا ٹک لگ جاتا۔ پھر ایک بات اور کہی انہوں نے کہ اگر اللہ کے رسول کی نگاہ میں قرآن مجید پڑھنے کا ثواب نہیں ہوتا، ٹرانسفر نہیں ہوتا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ دیتے دیکھو جتنا میں نے کہا ہے وہ تو سب منتقل ہوگا، ٹرانسفر ہوگا، لیکن قرآن اگر پڑھو گے تو ٹرانسفر نہیں ہوگا، ایسی حدیث نہیں آئی۔ تو دونوں طریقے سے انہوں نے کیا کیا، اس کو پیک کیا مسئلے کو علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس بنیاد پر جو، اور میں اس پر ایک بات بولنا چاہتا ہوں، حالانکہ بولنا نہیں چاہیے، میں چھوٹا سا آدمی ہوں۔ صحابہ سب جانتے تھے کہ قرآن مجید کے پڑھنے کا ثواب ٹرانسفر ہو سکتا تھا، اس لیے سوال کیا ہی نہیں۔ سوال اس کا کیا جاتا ہے جس کے بارے میں کیا ہوتا ہے، ڈاؤٹ ہوتا ہے۔ ان کو اس مسئلے میں ڈاؤٹ ہی نہیں تھا، لہذا انہوں نے سوال نہیں کیا۔ تو علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے جو بات کہی، میں اس پر ایک بات مزید میں کیا کر رہا ہوں، میں جوڑ دیا، اس وجہ سے سوال نہیں کیا گیا۔ تو ایک تو بات یہ ہو گئی۔ دوسری بات یہ جو میں نے بتایا نا کہ ثواب جاریہ بہت الگ الگ، جو لوگ جب ثواب جاریہ کی بات ہوتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ مسجد بنا دیں صدقہ جاریہ ہوگا، مسجد بنا دیں، مسجد کی زمین، بہترین ثواب جاریہ ہے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سی چیز ثواب جاریہ ہے۔ مثال کے طور پر ایک آدمی نے ایک موضوع پر پی ایچ ڈی کیا، پی ایچ ڈی کرنے کے بعد ایک چیز کو فلٹر کر کے ایک ایسی کتاب لکھی کہ جو ہمیشہ لوگوں کے لیے کیا کر رہی ہے، رہنمائی کر رہی ہے، یہ بھی اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ ایک آدمی نے کسی ایسی دوا کی ایجاد کر دی، خود مر گیا، لیکن ایسی دوا بتا کر کے چلا گیا کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ شرط کیا ہے کہ جس وقت اس نے ایجاد کیا اس وقت ثواب کی نیت کیا ہو، اس کو نوٹ کر لیں۔ اگر آن بان شان کے لیے پی ایچ ڈی کیا، آن بان شان کے لیے تحقیق کیا، ریسرچ کیا، اور تو اس کو وہ کہہ لیا گیا، نہیں، نیت کیا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میں نے یہ کام کیا ہے، یہ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو، اس لیے میں ساری محنت کر رہا ہوں۔ اگر اس نے، اس اسکالر نے پی ایچ ڈی میں یا دوا میں، جتنی بھی چیز دنیا میں ایجاد ہوتی ہے جس سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، اگر وہ اس کی نیت کر لے تو بہترین قسم کا صدقہ جاریہ ہے۔ لیکن یہ پھر آپ کو ایک بات بتا دیں، تمام صدقہ جاریہ کے ختم ہونے کے چانسز ہیں۔ مطلب آپ نے نل لگا دیا، نل ایک دن خراب ہو جائے گا، ہوگا نہیں خراب۔ آپ نے کنواں کھدا دیا، کنواں ایک دن سوکھ جائے گا۔ آپ نے مدرسہ بنا دیا، مدرسہ ایک دن، اب جیسے مسجد ہے تعمیر ہوئی ہے، ایک نہ ایک دن اس کو شہید ہونا ہے، کوئی دوسرا آدمی پھر اٹھ کر کے کیا کرے گا، مسجد بنائے گا۔ لیکن جو مسجد کی زمین میں جس نے حصہ لیا ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو سب سے بہترین صدقہ جاریہ کیا ہوتا ہے؟ اسی لیے میں کہا کرتا ہوں اپنے تمام دوستوں کو، تمام سننے والوں کو، کہ اگر چونی بھی تمہارے پاس زیادہ ہے تو مسجد کی زمین کا اگر مسئلہ ہے تو ضرور لگاؤ۔ اور اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہوتا ہے، سب سے کم خرچ ہم لوگ کرتے ہیں، معلوم آپ کو؟ فضیلت سب سے زیادہ مولوی لوگوں کو بیان کرتا ہے، خرچہ نہیں کرتا ہے۔ کی کرتا ہے؟ دارالعلوم دیوبند کے نائب محتمم مولانا عبد الخالق مدراسی دامت برکاتہم ایک زمانے سے دارالعلوم سے جڑے ہوئے ہیں، طالب علم بھی رہے، پھر استاد بنے، اور آج کل ذمہ دار بھی ہیں، استاد بھی ہیں۔ مجھ سے کہنے لگے، ہمارے بھائی صاحب کے بڑے اچھے دوستوں میں تھے جن کا انتقال ہو گیا، تو ان کے واسطے، حالانکہ میرے استاد بھی وہ، لیکن مجھ سے ایسا وہ باتیں کرتے ہیں جیسے کوئی بہت دوست ہے۔ تو میں بیٹھا، میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ مولوی کا نام لیا نا تو آپ کو غصہ لگے گا، تو اس لیے دلیل دے رہا ہوں۔ بیٹھے تھے، کہا کہ
हालांकि मैं बहुत छोटा हूं उनसे, मैं उनका शागिर्द हूं। कहा सिराज भाई एक बात बताना चाहता हूं। बहुत से और 2-3 लोग बैठे हुए थे। कहा कि दारुल के कई जगह पे डब्बे रखे हुए हैं, जैसे आपके यहाँ रखा हुआ है। इन्होंने कहा, मौलाना ने, मदरासी साहब ने कहा कि हम इसको महीने में 1 मरतबा या 15 दिन में 1 मरतबा, जो लोग आते हैं इसमें पैसे डालते हैं, तो हम 10-20 तलबा को बुला लेते हैं, फिर डब्बा खोला जाता है, फिर वो 5 की 10 की नोट अलग की जाती है। तो उन्होंने कहा उमूमन इसके अंदर जो नोट पड़ी रहती है वो 5, 10, 20, 50, 100, बहुत हो गई तो 200, क्योंकि जिसको बड़ा चंदा देना है वो ऑफिस जाता है, वहां जाकर के अपना रसीद लेता है। ये बेचारे जो गरीब लोग होते हैं, जो समझते हैं हम कुछ नहीं कर सकते, वो 10-20 डाल के चले जाते हैं। तो एक दिन उन्होंने कहा कि जो बच्चे जो तलबा गिन रहे थे मदरसे के, उनसे पूछा, मैं आज से आपसे भी पूछना चाहता हूं, उनसे पूछा कि ईमानदारी से बताओ, कसम खाके बताओ कि ये जो पैसे निकाले गए हैं इसमें से किसी एक आदमी का 5 रुपये पड़ा है? जितने वो 10 बच्चे बैठ के पैसे गिन रहे थे, एक तालिब इल्म नहीं खड़ा हुआ कि हमने 10 रुपए डाले हैं। ये जरूरी नहीं है कि 10 लाख दे तभी। ये 2 डब्बे पड़े हुए हैं, यहां रखे हुए हैं, कितने दिन हो गए? तकरीबन 1.5 साल हो गए। एक तालिब इल्म भी शायद नहीं होगा कि जो इसमें 10 रुपए डाला हो, और एक तालिब इल्म ऐसा बैठा नहीं है जो रोजाना 10 रुपए खर्चा ना करता हो। एक दिन अपनी कुर्बानी करके आपने इस डब्बे में पैसे नहीं डाले हैं, और रोजाना चिप्स है, चॉकलेट है, जो भी खाते हैं डेली खाते हैं, लेकिन एक मरतबा क्यों? सबसे कम इंफाक फी सबीलिल्लाह मौलवी करता है, सबसे कम। और हमेशा इस बात का रोना है कि हमारी तनख्वाह कम है, पैसे नहीं। मैं कहां कह रहा हूं कि 10,000 डाल दो। एक दिन एक तालिब इल्म तय कर ले, तभी इसी सबसे बुजुर्गी मालूम होती है कि आज मैं चॉकलेट नहीं खाऊंगा, आज मैं चाय नहीं पीऊंगा, और आज मैं इस डब्बे में डालूंगा। और उसको बताने की जरूरत किसी को नहीं है। बता देंगे तो सवाब भी वही हजरत को देना है जिनको बताया है। और इसमें हमारे उस्ताद भी शामिल हैं और तलबा भी शामिल हैं। ऐसा नहीं है, ये जो तलबा की हालत होती है मदारिस में, उसकी बुनियादी वजह उस्ताद के तकवे का रिफ्लेक्शन है। जितना उस्ताद मुत्तकी होगा उतना तलबा मदरसे के क्या होंगे? मुत्तकी होंगे। क्योंकि हमने भी कभी नहीं डाला है, हमने भी है, हम उस्ताद हैं, कभी नहीं डाले, इसलिए आपने भी कभी नहीं डाला। लेकिन ये आपने नहीं डाला, अगर मैंने ये उस्तादों का नाम ले लिया, इससे ये मतलब नहीं कि आप अच्छे हो गए हैं। और ऐसा भी हो सकता था कि अगर तलबा अच्छे हो जाते तो उसका रिफ्लेक्शन किसके ऊपर पड़ जाता? उस्तादों पर पड़ जाता। ये भी हो सकता था। कभी सोचा इस लिहाज से? शायद एक तालिब इल्म होंगे, 1-2 कि जो रोजाना चाय नहीं पीते हो, शायद डेली खा रहे हैं 20 रुपए, 25 रुपए, 50 रुपए, कभी 10 रुपए उसमें भी डालो। ये सब हमको, तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपके इस पैसे की परवरिश की। और जब क़यामत में जब ये खुलेगी फाइल ना, जो लोग नेकी के लिए, खासकर वालिदैन के लिए, मस्जिद के लिए, इसके जब नेकियां खुलेंगी तो लोग इतना पछताएंगे, इतना पछताएंगे कि काश मैं और बहुत कुछ लुटा देता। लेकिन उस वक्त ये पछताने का कोई फायदा नहीं होगा। अभी वक्त है करने का, अभी वक्त है करने का। अगर इस वक्त हम करेंगे तब क़यामत में हमारी फाइलें जब खुलेंगी तब हमको अफसोस नहीं होगा। एक हदीस है, बयान करके बात खत्म करते हैं, कि बहुत सी दुआएं आपकी कबूल नहीं होती हैं देखने में। क़यामत में अल्लाह ताला उन दुआओं के बदले में क्या करेगा? नेकियां देगा। वो पूछेगा अल्लाह ताला, ये तो मैंने कोई काम किया ही नहीं जो मेरे अकाउंट में नेकियां आई हैं। तो उन्होंने कहा, तुमने जो दुआ मांगी थी ना, हमने कबूल नहीं की थी, वो मैंने तुम्हारे लिए यहां रखा है, वो नेकी की शक्ल में आज तुम्हें दी जा रही है। कहेगा अल्लाह ताला, इस दुनिया में मेरी एक भी दुआ आपने कबूल क्यों किया? सबको रद्द करता और यहां पर क्या कर देता? सवाबों का ढेर मिल जाता। लिहाजा खूब दुआ कसरत से मांगा करें, खूब दुआ कसरत से मांगे। कबूल हो नहीं कबूल हो, मांगने वाला बताता है कि अल्लाह मैं भिखारी हूं तेरे सामने, तू शहंशाह है। जब हम अल्लाह के सामने भिखारी बन जाते हैं
تو رب ذوالجلال کو خوب اچھا لگتا ہے کہ یہ بندہ ہے، یہ خدا نہیں ہے، لہذا ایصال ثواب کر کے اس کی پالیسی بنا کر اسلام نے تمام دنیا پر بھی بتایا اور ہم پر بھی بڑی رحمت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔